یا رسول اللہ غوث اعظم کی فیضان سے نہ امام احمد رضا کا جواب تھا نہ مفتی اعظم کا جواب تھا اور نہ ہی تاج الشریعہ کا کوئی جواب ہے. اب وہی آواز جس میں اعلیٰ حضرت کا جلال نظر آتا ہے, جس میں حضور مفتی اعظم و حضور تاج الشریعہ کا رنگ پورا پورا نظر آتا ہے, وہ ساتھ آج ہمارے درمیان جن کا نام جانشین تاج الشریعہ قاضی القضاۃ فی الہند حضور اجتیاں کی ہے, جو آج پورے چاو چلال کے ساتھ دین و سنیت کی اشاعت میں سرگرم ہیں, اور آج باطل کو للکار کر حضور مفتی اعظم کے فیور میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک این آر سی نہیں بلکہ 356 این آر سی جیسے غیر دستوری قانون لاؤ, سی اے بی کو اپنی طاقت کے بل پر سی اے اے کر ڈالو, غریب نواز کے بھارت کا مسلمان اس ملک کو چھوڑ کر کہیں نہیں ہے. جب سلطان الہند غریب نواز کے بٹھائے ہوئے اونٹ چوکی چیپال سے نہ اٹھ سکتے تو وہ 90 لاکھ مسلمان جن کو غریب نواز نے کلمہ پڑھا کر ہندوستان میں بٹھایا وہ کیسے اٹھ سکتے ہیں؟ یاد رہے بھارت کا مسلمان کسی پارٹی کے کسی نیتا کے کسی لیڈر کیڈر کے رحم و کرم پر نہیں بلکہ غریب نواز کے فیضان کرم کے بھروسے اپنی زندگی گزارتا ہے. مہاراشٹرا میں